اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین انسان کرہ زمین پر قدم رکھتے ہی فطرت کو سمجھنے اور اس کے اسرار و رموز جاننے کی جستجو میں لگ گیا دنیا میں ایک ایسا زمانہ گزرا ہے کہ جس کے معجزات کی بڑی تعداد تاریخ میں رقم ہے یہ معجزات انسانی استدلال اور منطق پر حاوی تھے بے شک معجزے کی تعریف یہ ہے کہ کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا واقعہ جو انسانی زندگی میں ظہور پذیر تو ہوا مگر بنی نوع انسان کے پاس اس کی کوئی تشریح نہ تھی عہد قدیم کے معجزات کا آج کی جدید سائنسی روشنی میں تجزیہ کرنا نہایت مشکل کام ہے کیونکہ ہم ماضی میں پلٹ کر نہیں جا سکتے تاہم چند معجزات ایسے ہیں جنہیں پرکھا ضرور جا سکتا ہے انہی معجزات میں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کا سمندر پر مارنا پانی کا موجزانہ طور پر پھٹ کر ان کو راستہ دینا اور فرعون کو اس کے لشکر سمیت دریائے نیل میں غرق کرنے کا ہے ناظرین اس معجزے کو ہم سائنسی توجیہ کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کریں گے فرعون مصر کے بادشاہوں کا لقب ہوا کرتا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام جس فرعون کے زمانے میں پیدا ہوئے اس کا نام قبوس ابن مصعب ابن ریان تھا کردار کے لحاظ سے یہ فرعون بابل کے نمرود کا بھائی تھا دونوں ہی نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا مورخین کے مطابق جب آپ کی عمر مبارک 80 سال ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو منصب رسالت کے لیے منتخب کیا اور خالص توحید کی تعلیم فرمائی تھی اور فرعون اور اس کی قوم کی ہدایت کے لیے آپ کو مامور کیا گیا آپ نے مصر کا رخ کیا اور اپنے بھائی ہارون کے ساتھ فرعون کے پاس پہنچے اور اس سے دو مطالبات کیے پہلا یہ کہ اپنے آپ کو خدا کہلوانا چھوڑ دے اور اس ایک خدا کی بارگاہ میں جھک جاؤ جو تمام جہانوں کا مالک ہے دوسرا مطالبہ یہ تھا کہ بنی اسرائیل پر جو ظلم و ستم روا رکھا ہوا ہے اسے چھوڑ دے فرعون جس کو صرف اپنی حکومت اور بادشاہت کا غرور ہی نہیں تھا بلکہ وہ اپنی خدائی اور ربوبیت کا بھی دعوے دار تھا وہ اس ضرب کلیمی کو برداشت نہ کر سکا اور حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے شروع کر دیے حضرت موسیٰ علیہ السلام صبر و استقلال کے ساتھ دین حق کی تبلیغ کرتے رہے اسی دوران یہ حکم نازل ہوا کہ بنی اسرائیل مصریوں سے علیحدہ اپنی بستی آباد کریں اور مصر سے نکل جانے کا حکم ہوا امیز یہ بھی بتا دیا گیا کہ فرعون کی جانب سے تمہارا تعاقب کیا جائے گا لیکن وہ اس کے لشکر سمیت غرق ہو جائے گا ناظرین وہی ہوا آپ مصر سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ روانہ ہوئے تو پیچھے پیچھے فرعون اپنے لشکر کے ساتھ ان کے تعاقب میں لگ گیا جب بحر قلزم کے قریب حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنچے تو آپ نے خدا کے حکم کے تحت اپنے عصا کو پانی پر مارا جس سے سمندر میں ایک خشک گزرگاہ بن گئی اور آپ اپنے ساتھیوں سمیت وہاں سے گزر گئے ادھر جب فرعون تعاقب کرتا ہوا اسی راستے سے گزرا تو اللہ تعالیٰ نے پانی کے شگاف کو دوبارہ ملا دیا اس طرح فرعون اپنے تمام ساتھیوں سمیت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غرق ہو گیا اللہ کی اس مدد کا ذکر قرآن میں کچھ یوں ہے اور ہم نے موسیٰ کو حکم دیا سمندر میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ اتر جاؤ اسے دو پارٹ میں تقسیم کر دیا بعض شارحین نے اس کو غالباً فلکیاتی اسباب کی بنا پر ایک مد و جزر کا واقعہ خیال کیا بعض نے اس کو کسی دور افتادہ مقام پر ہونے والے آتش فشانی کے عمل سے متعلق ایک زلزلہ سمجھا لیکن یہ سب کچھ ایک خالص مفروضہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کا سمندر سے گزرنے کا واقعہ بہت سی تحریروں اور سائنسی مطالعوں کا موضوع رہا ہے ناظرین جدید سائنسی تحقیق کے مطابق سائنسدان سمندر کی دو پارٹوں میں تقسیم سے متعلق معنی خیز نتائج پر پہنچ چکے ہیں اور یہ نتائج مکمل طور پر قرآن پاک کی مثالوں کے عین مطابق ہیں دو رشین ریاضی دانوں نے ثابت کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سمندر کے ٹکڑے واقع کیے ہوں گے ان دونوں سائنسدانوں نے ان حالات کی چھان بین کی اور اس معجزے کی تصدیق تک پہنچ گئے ناظرین روس میں پبلش ہونے والے ایک ارضیاتی جرنل میں ایک آرٹیکل پبلش ہوا
جس کے مطابق اس وقت بحیرہ احمر میں سطح کے عین قریب ایک سمندری چٹان تھی۔ وہاں سے سائنسدانوں نے ہوا کی رفتار اور طوفان کی طاقت کا اندازہ کیا جو اس خشک چٹان کو اونچا کرنے کو درکار تھی۔ یوں واضح ہو گیا کہ ہوا کی رفتار 30 میٹر پر سیکنڈ نے سمندر کو بچھاڑا ہوگا اور چٹان سامنے آ گئی ہوگی۔ اگر ہوا 30 سیکنڈ پر میٹر کے حساب سے ساری رات چلتی رہی ہوگی تو چٹان خشک اور سامنے آ گئی ہوگی۔ مزید یہ کہ فرعون کے لشکر کی تعداد 6 لاکھ تھی اور انہیں اس 7 کلومیٹر کی چٹان کو پار کرنے میں 4 گھنٹے درکار تھے، جبکہ پانی نے آدھے گھنٹے میں واپس اپنی جگہ پر آنا تھا۔ ناظرین، اس معجزے کو نیوٹن کے قوانین کی روشنی میں بھی جانچا گیا تو سائنسدان اس نتیجے پر پہنچے کہ ہم معترف ہیں کہ خدا طبیعیات کے قوانین کے ذریعے زمین پر حکومت کرتا ہے، لہذا اس بات کو فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ خدا جب چاہے کیسے بھی حالات پیدا کر سکتا ہے۔ یہاں معجزانہ پہلو یہ ہے کہ سب واقعات، یعنی ہوا کی رفتار، وقت اور جگہ، یہ سب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گروہ کے پہنچنے پر ہی رونما ہوئے۔ پانی کا سکڑنا اور فرعون کے لشکر کے سمندر پار کرنے پر پانی کا واپس آ جانا اس بات کی واضح مثال ہے کہ یہ ایک واقعہ، ایک معجزہ ہے۔ یہاں دریا جس نے حضرت موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کے وہاں پہنچنے پر انہیں راستہ دیا، اس کے پانی کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اور وہی ہے جس نے دو سمندر آپس میں ملا رکھے ہیں، یہ ہے میٹھے اور مزیدار اور یہ ہے کھاری، اور دونوں کے درمیان ایک حجاب اور مضبوط اوٹ بنا دی جو انہیں گڈمڈ ہونے سے روکے ہوئے ہے۔ یہ سائنسی مظہر قدرت جس کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے، اس کی تصدیق جدید سائنس نے بھی کر دی ہے۔ ڈاکٹر ولیم، جو تجربات کے نامور سائنسدان بھی ہیں اور امریکہ کی ایک یونیورسٹی میں ارضی سائنسز کے شعبے میں بطور پروفیسر خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کے مطابق جہاں دو مختلف سمندر آپس میں ملتے ہیں ان کے درمیان ایک دیوار بھی حائل ہے۔ اس بات کا تذکرہ قرآن نے آج سے 1400 سال پہلے بیان فرما دیا تھا، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس نے دو دریا جاری کر دیے جو ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں، ان دونوں میں ایک آڑ ہے، اس سے بڑھ نہیں سکتے۔ اور ناظرین، اب جدید سائنس نے واضح کر دیا ہے کہ یہ دیوار دو سمندروں کو جدا کرتی ہے تاکہ ان دو میں سے ہر ایک کا پانی کا درجہ حرارت اپنا اپنا رہے، ان کی نمکیاتی سطح یعنی کھارا پن اور کثافت جدا جدا رہے۔ یہ حد بندی تازہ میٹھے پانی اور نمکین پانی دونوں سے مختلف کھارا پانی رکھتا ہے۔ دریا نیل کے علاوہ یہ مظہر قدرت کئی اور مقامات پر بھی واقع ہے۔ جب رالٹر کے مقام پر بحیرہ روم اور بحیرہ اوقیانوس کے پانیوں کو تقسیم کرتی ہے، ایک سفید دھاری پٹی جنوبی افریقہ کے علاقے جزیرہ نما کیپ میں واضح طور پر نظر آتی ہے جو دو پانیوں کو تقسیم کرتی ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔